बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ सामईन अस्सलामु अलैकुम। आज हम बीवी के हुकूक जो मर्द के ज़िम्मे हैं इस बारे में बात करेंगे। जानना चाहिए कि निकाह की वजह से जो दुनिया व आखिरत के फ़ायदे हासिल होते हैं वो मियाँ बीवी में मोहब्बत और इत्तेफाक हो तभी हासिल होते हैं। मोहब्बत और इत्तेफाक का ज़रिया ये है कि एक दूसरे के हुकूक मालूम हो और उनको अदा भी करते रहें। इसलिए बतौर नमूना कुछ हुकूक बताता हूँ ताकि मालूम करके अमल किया जाए। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, ऐ ईमान वालो, तुम अपने और अपने घर वालों को उस आग से बचाओ जिसका ईंधन आदमी और पत्थर हैं। और रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि हर एक तुम में अपने मातहत पर अख्तियार रखता है, इसलिए हर एक से पूछा जाएगा कि तुम्हारे सुपुर्द जो चीज़ें थीं उनमें तुमने क्या किया। जैसा कि औरत के ज़िम्मे मर्द का घर होता है और उसके बच्चे पर भी अख्तियार होता है, उससे घर वालों के बारे में पूछगछ होगी कि तुमने अपने घर वालों के हक अदा किए या नहीं। कुरान और हदीस बतला रहे हैं कि मर्द और औरतों के ज़िम्मे कुछ हुकूक हैं जिनके बारे में उनसे पूछ होगी। तो मर्द और औरत के लिए ये बात ज़रूरी है कि उनको अपनी औलाद को दोज़ख की आग से बचाएं और उनके शरय के ख़िलाफ़ कामों से रोकने की कोशिश करें। अब हम अपनी हालत पर गौर करें कि इन हुक्मों के साथ क्या बर्ताव कर रहे हैं और इनको अल्लाह और उसके रसूल के हुक्मों के मुताबिक अदा कर रहे हैं या नहीं। तो गौर करने से मालूम होता है कि ना तो मर्द ही उन हुकूक को अदा कर रहे हैं जो उनके ज़िम्मे हैं और ना औरतें अदा करती हैं। औरतें बस इतना समझती हैं कि मर्द को खाना खिला दिया, पिला दिया, अगर कोई बच्चा हुआ उसको लैट्रिन पेशाब करा दिया। उनको ये खबर नहीं होती कि हमारी आमदनी कितनी है और कहाँ खर्च करने की ज़रूरत है और कितना खर्च करना चाहिए। ना खर्च करने का ख्याल, ना औलाद को दीन सिखाने का ख्याल। इसी तरह मर्दों को इसका ख्याल नहीं होता कि दुनिया के हुकूक के साथ औरतों के दीनी हुकूक भी हैं। घर में आकर ये तो पूछते हैं कि खाना तैयार हुआ या नहीं, मगर ये कभी नहीं पूछते कि तुमने नमाज भी पढ़ी है या नहीं। मगर जब मर्द ही बेनमाज है तो औरतों को नमाजी कैसे बनाएं। और बाज़ मर्द ऐसे हैं कि औरतों के दुनियावी हुकूक भी अदा नहीं करते, बीवी से बिल्कुल बेफिक्र रहते हैं, यहाँ तक कि घर में सोते भी नहीं और बीवी के इस हुकूक से गाफिल हैं। हालांकि रात को उसके पास घर में सोना भी उसका शरई हक है। बाज़ मर्द औरतों से बोलते भी नहीं। बाज़ इनमें से ऐसे भी हैं कि बुज़ुर्गों और दीनदार भी कहलाते हैं और किसी बुज़ुर्ग से मुरीद भी हैं, नमाज के रोज़े के ज़िक्र से पाबंद हैं, अपने नज़दीक जन्नत खरीद रहे हैं, मगर बीवी के हुकूक से गाफिल हैं। याद रखो, बीवी का ये भी हक है कि एक वक्त में उससे बातचीत भी की जाए और उसकी तकलीफ़ की और उसके आराम की बातें सुनी जाएं और दिल लगी की बातों से उसको खुश किया जाए, मगर इस हक से दुनियादार और दीनदार सभी गाफिल हैं। बाज़ मर्द बात में औरतों की खताएं निकालते हैं, इसी वजह से बोलना छोड़ देते हैं, बल्कि घर में सोना भी छोड़ दिया जाता है। क्या आप ये चाहते हैं कि बीवी पर भी ऐसा ही रौब जमाएं जैसा कि नौकरों पर जमाया करते हैं? यह निहायत संगदिली है। भला गौर तो कीजिए, क्या आप अपने दोस्तों पर ऐसा रौब जमा सकते हैं जैसा कि नौकरों पर जमाया जाता है? हरगिज़ नहीं। और अगर आप ऐसा करेंगे तो सारे दोस्त आपको छोड़कर अलग हो जाएंगे। दोस्तों के साथ नौकरों का सब बर्ताव कोई अक्लमंद आदमी नहीं कर सकता। देखो, तजुर्बे की बात है कि जिस वक्त आदमी पर कोई मुसीबत आती है तो सब यार दोस्त अलग हो जाते हैं, मगर बीवी हर हालत में मर्द का साथ देती है। और बीमारी में जैसी राहत बीवी से पहुंचती है किसी भाई बहन से भी नहीं पहुंचती। इससे साफ जाहिर है कि बीवी के बराबर दुनिया में मर्द का कोई दोस्त नहीं। फिर क्या ये सितम ही नहीं कि मर्द उनको नौकरों के बराबर करना चाहते हैं? और क्या ये जुल्म नहीं कि उनको पाँव का जूता समझा जाए? साहिबो, उनको अपने घर का चिराग और आबादी का ज़रिया समझना चाहिए। क्या ये गज़ब ही नहीं कि अगर बीवी किसी वक्त बातचीत में बतौर नाज कोई बात कह दे तो उसको ये सज़ा दी जाती है कि बातचीत और मिलना जुलना सब छोड़ दिया जाता है और गाली गलौज से पेश आते हैं और उनको घर से धक्के दिए जाते हैं और बेकस और मजलूम को घर से बाहर निकाल कर कह देते हैं कि चली जा जहां तेरा दिल चाहे। और वो बेकस सिवाय रोने के कुछ नहीं कर सकती। हालांकि उसका एक हक ये भी है कि
کہ اس کے ساتھ ہنسی اور دل لگی، اس کے ناز نخنوں کو گوارا کیا جائے اور اس کی بدتمیزی کو برداشت کیا جائے۔ ان حقوق کو مردوں نے بالکل ہی چھوڑ دیا، یوں چاہتے ہیں کہ عورتیں باندیوں کی طرح تابعدار ہو کر رہیں اور ہماری کسی بات کا الٹا جواب نہ دیں۔ بعض مرد یہ چاہتے ہیں کہ عورتیں ہماری طرح تمیزدار سلیقے مند ہو کر رہیں، اور جب کسی عورت سے کوئی بدتمیزی کی ہو جاتی ہے تو اس پر سخت سزا دی جاتی ہے۔ یاد رکھو، ایک حق عورت کا یہ بھی ہے کہ ان کی بدتمیزی کو برداشت کیا جائے۔ حدیث شریف میں ہے کہ عورت ٹیڑھی پسلی سے پیدا ہوئی ہے، اس لیے اس کی عادتوں میں ٹیڑھا پن لازمی ہے۔ اگر اس کو سیدھا کرنا چاہو گے تو ٹوٹ جائے گی، بس اس سے نفع اٹھانا ہے تو ٹیڑھے پن ہی کے ساتھ نفع اٹھاتے رہو۔ اور مناسب بھی یہی ہے کہ عورتوں میں تھوڑی سی بدتمیزی ہو سکتی ہے، کیونکہ زیادہ تر بدتمیز وہی ہوتی ہیں جو سیدھی سادی ہوتی ہیں، اور ایسی عورتیں پارسا ہوتی ہیں، اور جو بڑی تمیزدار اور سلیقے مند ہوتی ہیں وہ بہت چالاک ہوتی ہیں، شرم و حیا بھی ان میں کم ہوتی ہے، اور جو سیدھی سادی ہیں وہ اپنے مرد کی تابعدار اور جانثار ہوتی ہیں۔ اور یہاں تک دیکھا گیا ہے کہ وہ خود بیمار ہیں، اٹھنے بیٹھنے کی طاقت نہیں، مگر اسی حالت میں اگر کہیں مرد بیمار ہو گیا تو اپنی بیماری کو بھول جاتی ہیں۔ اب ان کو کسی طرح چین نہیں پڑتا، ہر وقت مرد کی خدمت میں لگی رہتی ہیں۔ اور یہ تو روزمرہ کی بات ہے کہ عورتیں خود کھانا آخر میں کھاتی ہیں، سب سے پہلے مرد کو کھلاتی ہیں۔ اگر آپ یہ کہیں کہ عورتوں کی بدتمیزی سے تو دل دکھتا ہے، تکلیف ہوتی ہے، اس کا علاج بھی یہ ہو سکتا ہے کہ ان کو دین کی کتابیں پڑھاؤ یا سناؤ۔ علم دین سے ان کی عادتیں درست ہو جائیں گی، خدا کا خوف دل میں پیدا ہوگا، مرد کے حقوق معلوم ہوں گے۔ باقی یہ امید مت رکھو کہ وہ بالکل تم جیسی ہو جائے گی، کیونکہ ان میں جو پیدائشی کزی ہے وہ نہیں جا سکتی۔ اس لیے مرد کو اتنا سخت مزاج نہ ہونا چاہیے کہ بیوی کی ذرا سی بدتمیزی پر غصہ کرے۔ بعض مرد ایسے ظالم ہوتے ہیں کہ اپنے آپ تو خوب بنے ٹھنے رہتے ہیں اور بیویوں کو اس کا بالکل بھی خیال نہیں رکھتے۔ سبق سیکھنے کے لیے کچھ حکایت آپ کے پیش نظر کرتا ہوں۔ ایک شخص حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان پر اپنی بیوی کی شکایت لے کر آئے۔ اس وقت آپ کی بیوی صاحبہ آپ کو برا بھلا کہہ رہی تھیں۔ وہ شخص لڑنے کی آواز سن کر لوٹنے لگے کہ حضرت عمر باہر تشریف لے آئے۔ آپ نے ان سے دریافت کیا کہ تم کیوں آئے تھے؟ انہوں نے اپنی بیوی کی بدزبانی ظاہر کی اور کہا، حضرت آپ کے ساتھ بھی یہی معاملہ ہے، مگر آپ نے الٹ کوئی جواب نہیں دیا۔ آپ نے فرمایا کہ میری بیوی کے مجھ پر بہت سے حق ہیں، اس لیے مجھے ان کی سب باتیں برداشت کرنی پڑتی ہیں۔ ایک حق یہ ہے کہ مجھ کو دوزخ سے بچاتی ہے اور برے کاموں سے بچتا ہوں۔ دوسرا حق یہ ہے کہ میرے گھر کی چوکیدار ہے، اس گھر کی حفاظت کرتی ہے۔ تیسرا حق یہ ہے کہ میرے بچوں کو پالتی ہے اور پیشاب پخانہ صاف کرتی ہے۔ چوتھا حق یہ ہے کہ مجھے کھانا پکا کر کھلاتی ہے۔ پانچواں حق یہ ہے کہ میرے کپڑے دھو دیتی ہے اور بہت سی خدمتیں کرتی ہے۔ پھر بھی اگر وہ کبھی مجھ پر خفا بھی ہو جائے تو انصاف کی بات یہی ہے کہ میں ان کی خفگی کو برداشت کروں، الٹ کر جواب نہ دوں۔ آپ کی یہ نصیحت بھری باتیں سن کر وہ شخص کہنے لگے کہ حضرت اب میں سمجھ گیا ہوں، واقعی بیوی کے بہت سے حق ہیں، میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی طرح عمل کروں گا۔ اور اپنے گھر آئے اور بیوی کے ساتھ بڑی نرمی اور خندہ پیشانی سے برتاؤ کرنے لگے، اور بیوی نے لڑنا جھگڑنا سب چھوڑ دیا، دونوں محبت اور پیار سے رہنے لگے۔ بعض لوگ دوسرا نکاح کر لیتے ہیں، حالانکہ دوسرا نکاح اس زمانے میں اچھا نہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ اگر تم کئی بیویوں میں انصاف نہ کر سکو تو ایک ہی بیوی کافی ہے۔ اور آج کل یہ بات ظاہر ہے کہ انصاف ہو نہیں سکتا، اور جب اللہ تعالیٰ کے حکم کے موافق انصاف نہ کیا، دنیا اور آخرت میں تباہی لازمی ہے۔ اور دیندار عورت اپنے مرد کو بادشاہ بنا دیتی ہے۔ محسن اعظم حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو عورت 7 روز تک اپنے مرد کی دی ہوئی تکلیفیں برداشت کرے گی تو اس کو 700 برس کی عبادت کا ثواب ملتا ہے۔ اور دیندار عورت اپنے مرد کو بادشاہ بنا دیتی ہے کہ بیجا خرچ نہیں کرتی، ہر حالت میں صابر و شاکر رہتی ہے، جس کی وجہ سے مرد پریشان نہیں ہوتا۔ دیندار بیوی کا مل جانا اللہ تعالیٰ کا ایک تحفہ ہے، اور دنیا کی چیزوں میں سے اچھی چیز دیندار اور فرمانبردار بیوی کا ملنا ہے۔ سبحان اللہ۔ جب علی علیہ السلام نے شادی کی کلثوم کی، وقت رخصت بات یہ اس سے کہی، جا کے شوہر کے یہاں کرنا وہ کام جس سے ہو دنیا میں تیرا نیک نام۔
وہ کہے جس راہ تو اس راہ چل، اس کے فرما میں نہ لانا کچھ خلل، حکم شوہر جو بجا لائے گی تو، مستحق فردوس کا ہوئے گی تو۔ عزیز دوستو، ویڈیو کافی لمبی ہو رہی ہے، اس لیے باقی باتیں پھر کبھی کریں گے۔ آپ تمام دوستوں سے میری پرخلوص گزارش ہے کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ تک بآسانی پہنچ سکیں۔ شکریہ۔